السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان من كان له من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما رواه البخاري ومسلم. محترم حضرات، آج جو جس موضوع پر ہم آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم یہ حقیقت میں تو کچھ لوگوں نے شکایت کی کہ مولانا روزہ نماز بھی کرتے ہیں لیکن روحانی کیفیت نہیں پیدا ہوتی. تو حقیقت میں یہ تقریر صرف انہی لوگوں کے لیے ہے جو دیندار ہیں، جو آلریڈی حرام حلال اور فرض کا دھیان ہی نہیں کرے، ان کے لیے یہ تقریر ہے ہی نہیں. یہ تقریر صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو دیندار ہیں، دین پر عمل کرتے ہیں، اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب اندر سے ہم کو روحانیت محسوس نہیں ہو رہی ہے. تو یہ بات پہلے سامنے رکھیں تو انشاءاللہ تقریر آپ کو سمجھ میں آئے گی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ روحانیت ہے کیا. روحانیت میں تین چیزیں ہیں. کتنی چیزیں ہیں؟ تین چیزیں ہیں. غور سے سنیے گا بات. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب ہم شرعی معاملے میں عمل کرتے ہیں، جو بھی شریعت کا مسئلہ عمل کرتے ہیں، تو ہم کو اندر سے خوشی محسوس ہو رہی ہے نہیں. مثلا ایک آدمی نے زکات دی ہے، پیسے دیے اللہ کے راستے میں، پیسہ دینے کے بعد اس کو اندر سے خوشی محسوس ہوئی کہ نہیں، کہ اللہ نے مجھے اس لائق کیا کہ میں نے کسی کی مدد کی، یہ اس کو اندر سے خوشی ہوئی یا نہیں ہوئی ہے؟ سب سے پہلی بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اللہ کے رسول میں نے پیسے خرچ کیے، یہ بات کیسے معلوم ہو کہ ہمارا پیسہ اللہ نے ایکسپٹ کر لیا، قبول کر لیا، کیسے معلوم ہو؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، پیسہ خرچ کرنے کے بعد اگر تم کو خوشی ہو تو سمجھ لینا قبول ہو گیا ہے، اور اگر یہ نہیں ہوئی تو اس کا مطلب کہ پیسہ آپ کا ادا ہو گیا ہے، قبول نہیں ہوا ہے. بات سمجھ رہے ہیں؟ تو پہلی چیز یہ ہے کہ جو ہم شریعت پر عمل کر رہے ہیں ہم کو اندر سے خوشی ہو رہی ہے نہیں، ایک بات. دوسری چیز، عمل کرنے کے بعد اندر سے سکون محسوس ہونا چاہیے. جو بھی آپ عمل کر رہے ہیں، روزہ، نماز، دعوت کا کام، تبلیغ کا کام، جو بھی کام آپ کر رہے ہیں، آپ کو اندر سے سکون ہم کو محسوس ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے؟ دوسری چیز. اور تیسری چیز، جب ایک عمل پر ایک اجر بتایا جاتا ہے، ایک ثواب بتایا جاتا ہے، تو وہ دل میں ہمارے بات بیٹھتی ہے یا ہم سمجھتے ہیں کہ بس ایسے ہی یہ لالی پاپ ہے جو دیا جا رہا ہے؟ یہ تین کیفیت جب پیدا ہوتی ہے تو اس کے تین کے ملنے کے بعد روحانیت پیدا ہوتی ہے. کیا پیدا ہوتی ہے؟ روحانیت پیدا ہوتی ہے. اگر روحانیت کی دوسری ڈیفینیشن کریں اس سے آسان انداز میں، ابھی ایک آدمی تجارت کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ تجارت کرتا ہے. اس کو اس تجارت میں اچھا نفع ہو رہا ہے. آپ بتائیے کہ کیا وہ اس تجارت کے بارے میں سوچتا ہے، یار اتنا نفع لے کر کے کیا کریں گے، چھوڑو یار اب، یہ کبھی نہیں سوچتا، بلکہ اور مزید فکر رہتی، اس میں لگا ہی رہتا ہے، اور سے اور سے اور، حل من مزید، اور چاہیے اور چاہیے. یہ دنیاوی تمام اصول ہے. یہی کیفیت اگر شریعت میں پیدا ہو جائے، شریعت میں ہمارا مزاج کیا ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کام کے کرنے پر گناہ تو نہیں ہے، یہ مزاج ہے. دنیا میں یہ ہے کہ اس کام کے کرنے پر کتنا فائدہ ہو رہا ہے، لہذا ہم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. جب شریعت کا معاملہ ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ نیچے والی بات دیکھتے ہیں. اگر وہ مزاج پیدا ہو جائے جو دنیا والا ہے، کتاب نہیں،
یہ کریں گے تو اور ثواب ملے گا، یہ کریں گے تو اور ثواب ملے گا، یہ اگر کیفیت پیدا ہو جائے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اندر سے آپ کو روحانیت پیدا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، روحانیت کیسے پیدا کی جائے؟ ہم نے 9 پوائنٹ لکھے ہیں، کتنے لکھے ہیں؟ 9 پوائنٹ، ایک ایک پر، اور ہم سب اس میں انوالو ہیں، ہر آدمی کو یہ دیکھتے رہنا ہے کہ ہماری نس کہاں پکڑی جا رہی ہے اور اسی کو ہم کو اپنا کیا کرنا ہے، علاج کرنا ہے. سب سے پہلی بات یعنی روحانیت پیدا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلا طریقہ، یہ بات میں نے آپ کو پہلے بتا دی ہے کہ یہ تقریر انہی لوگوں کے لیے ہے جو شریعت میں عمل کر رہے ہیں، فرض حرام حلال سے بچ رہے ہیں، فرض ادا کر رہے ہیں. شریعت میں اس کے علاوہ آداب بیان کیے گئے ہیں، ہر چیز میں ایک ادب ہے، ایک فرض ہے، ایک سنت ہے، ایک ادب ہے. مثال کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن نے، اللہ نے حکم دیا کہ بھائی جب وضو کرو تو چار چیزیں دھلو، فاغسلوا وجوہکم اپنے چہرے کو دھلو، وایدیکم الی المرافق اور اپنے ہاتھوں کو دھلو کہنی سمیت، وامسحوا برؤوسکم سر کا مسا کرو، وارجلکم الی الکعبین اور پیروں کو ٹخنوں سمیت دھلو. اس کے علاوہ قرآن میں ذکر نہیں ہے. یہ آپ جو کلی کر رہے ہیں، یہ جو آپ ناک میں پانی ڈال رہے ہیں، یہ سنت رسول ہے. پھر اس کے علاوہ ایک ادب ہے، مثال کے طور پر انگلیوں میں خلال کرنا ہے، انگلیوں میں کیا کرنا ہے؟ خلال کرنا ہے، ناک کو بائیں ہاتھ کی دونوں انگلیوں سے صاف کرنا. یہ ایک مثال دے رہا ہوں میں وضو کی. ایسے ہی ہر معاملے میں آداب ہیں. سب سے پہلا روحانیت کا طریقہ یہ ہے کہ جن چیزوں پر عمل کر رہے ہیں اس میں روحانیت اگر پیدا کرنا چاہ رہے ہیں آپ، جب تک آپ اس کے آداب نہیں پکڑیں گے تب تک جو ہے وہ روحانیت پر عمل نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پر وضو ہی کا لے لیتے ہیں، آپ مسواک کریں یا نہ کریں وضو آپ کا ہو جاتا ہے، لیکن آداب وضو کیا ہے؟ مسواک کی جائے. آپ، ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں آپ کا وضو نہیں ہوا یا وضو میں کچھ نہیں ہوا، لیکن آپ جو شکایت کر رہے ہیں کہ مولانا روحانیت پیدا نہیں ہو رہی، روحانیت پیدا کرنے کا یہ طریقہ ہے. سب سے پہلی بات، تو شریعت کے جتنے معاملے ہیں، شادی کرنے جا رہا ہے ایک آدمی، اپنی پسند سے لڑکی کو جہیز دے رہا ہے، آداب شادی کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کی شادی کیسے کی ہے؟ ٹھیک ہے، آپ نے منع نہیں کیا کسی چیز کو شادی میں، بس جو چیزیں منع ہیں منع، جو چیزیں نہیں منع جائز ہیں، اس کو ہم ایک الگ لفظ سے، ٹیکنیکل ورڈ سے کہتے ہیں کہ یہ مباح ہے، کرنا جائز ہے. مباح کرنے والا کبھی بھی روحانیت نہیں پا سکتا، مباح کرنے والا کبھی روحانیت اندر سے محسوس نہیں کر سکتا. روحانیت کے لیے بنیادی چیز ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں میں جو فرائض سنن کے بعد آداب بیان کیے ہیں، ان آداب کا جب تک عمل نہیں کیا جائے گا تب تک روحانیت پیدا نہیں ہوگی. نمبر ایک بات سمجھ میں آئی بات یہ. نمبر دو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اعمال کو فقہا نے